نانا ہے دا پاک رسول
تیرے باج رازی میرے سر تے نہیں چادر میرے سر تے نہیں چادر میرن میں مرنا چاہواں اے تیرے باج رازی لٹیاں میرے سر پہ نہیں چھا
Yeah.
لوگوں میں
نبی ہوں ایک تحریر اٹھائے بولی دربار میں آ کے دارا لوگوں میں میرے نبی ہوں ایک تحریر اٹھائے سنو جی نیاز بولی دربار میں آ کے دارا لوگوں میں میرے نبی ہوں تحریر اٹھائے بولی دربار میں آ کر لوگوں میں میرے نبی ہوں کیسا بدلا بولی دربار میں آ کر زہرا لوگوں میں بنت نبی ہوں ایسے خاموش ہو کیوں کہنا چاہو تو کہو اما کچھ تو بولا روکے بولی بیٹوں سے ساتھ بہنوں کا نبھانا کربل میں سر کیسے چلیں گی بس یہی سوچ رہی ہوں تحریر اٹھائے بولی دربار میں آ کر لوگوں میں نبی ہوں ایسے خاموش ہو کیوں کہنا چاہو دربار میں آ کر دارا لوگوں میں بنت نبی ہوں ایک تحریر اٹھائے بولی فاطمہ باردا کیوں نہیں فاطمہ باردا کیوں نہیں قربت فاطمہ باردا باردا کیوں نہیں تربت فاطمہ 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 باوفا کر